وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم اے ختم رسل سید کل سرور ذی شان سلطانوں کے سلطان تم قبلہ دل کعبہ جان مرکز عرفان اور حاصل ایمان تم سامنے ہو اور میں ہوتا رہوں صدقے مقصد یہ بر آئے احسان کئی تم نے کیے تم پہ میں قربان ہاں یہ بھی ایک احسان محمد کہنے والے غور کر الحمدللہ محمد کہنے والے غور کر الحمدللہ پر سمجھ میں آئے گا پھر اس میں کتنی معنویت ہے تعلق اپنا اپنا ہے محبت اپنی اپنی ہے تعلق اپنا اپنا ہے محبت اپنی اپنی ہے بجا ہے جس کسی نے بھی پکارا یا رسول اللہ بجا ہے جس کسی نے بھی پکارا یا رسول اللہ برادران عزیز سب سے پہلے تم نے یہاں تشریف فرما جو ہمارے بزرگ جو ہمارے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ نوجوانوں کی سرپرستی فرما رہے ہیں اور ان کے سائے میں لوگ دین کو سیکھ رہے ہیں دین کے راستے پہ نوجوان چل رہے ہیں اور یہ کامیاب کوشش جاری و ساری ہے اللہ اس سے لوگوں کو خوب مستفیض فرمائے برادران عزیز جیسے ہم جانتے ہیں یہ ماہ میلاد پاک ہے یہ حضور پاک کی آمد کی یاد ہے کہ جس ذکر کو قرآن بھی فرماتا ہے یہ اسی ذکر کی کڑی ہے جس آمد کا چرچا قرآن کرتا ہے یہ اسی چرچے کا مظہر ہے کہ جہاں قرآن ارشاد فرماتا ہے کہ ہمارے حبیب کیسے آئے اللہ بتاتا ہے کہ ہم نے حضور پاک کو کیسے بھیجا برادران عزیز تو اسی آمد کے ذکر کو ہم بھی کر رہے ہیں اسی یاد کو ہم بار بار تازہ کر رہے ہیں تاکہ پھر وہ تعلق و رشتہ گہرے سے گہرا ہو جائے مضبوط سے مضبوط ہو جائے اور یقیناً بندہ مومن اپنے آقا و سرکار سے ایسا مربوط اور ایسا جڑ جائے کہ پھر وہ جدا نہ ہو پائے کہ اس کی صبح شام ہو تو حضور پاک یاد میں ہو اس کی ہر ادا ہر عمل ہر ایک کام ہو تو حضور پاک کی یاد میں ہو حضور پاک نے تو یہاں فرما دیا صلو کما رأیتمونی اصلی کہ تمہاری نماز بھی ہو تو ایسے جیسے تم مجھے دیکھ رہے ہو تمہارا عمل ہو تو ایسے جیسے تم مجھے دیکھ رہے ہو اور یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم ایسے آقا کے غلام ہیں ایسے سرکار کے غلام ہیں کہ جنہوں نے ہمیں کسی میدان میں کسی ایک مجال میں کسی ایک حصے میں کسی ایک شعبے میں بھی تشنا نہیں چھوڑا چاہے وہ ہماری عبادت ہو وہاں رہنمائی موجود ہے چاہے وہ ہمارے معاملات ہو
وہاں رہنمائی موجود ہے، چاہے وہ ہمارے زندگی کے کوئی شعبے ہو، چاہے اپنے تعلقات ہو، وہاں رہنمائی موجود ہے کہ ایک دوسرے سے تعلق کیسا ہو، حضور پاک نے سکھا دیا. والدین کے حقوق کیا ہو، حضور پاک نے سکھا دیا. اولاد کی تربیت کیسے ہو، حضور پاک نے سکھا دیا. ایک دوسرے کے معاشرے میں کیا حقوق ہوتے ہیں، حضور پاک نے سکھا دیا. ہماری نماز بھی حضور پاک نے سکھائی ہے، روزے کا انداز بھی حضور پاک نے سکھایا ہے. کوئی ایک میدان ایسا نہیں ہے، کوئی ایک شعبہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں پر ہمیں رہنمائی نہیں ملتی ہے. اب ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہر شعبے میں رہنمائی ہم اپنے آقا کریم سے حاصل کریں، ہر ایک ذمے، ہر ایک کونے میں، ہر ایک زندگی کے حصے میں رہنمائی اس سرکار دو عالم سے لے جو آئے ہیں تو رحمت للعالمین بن کر تشریف لائے. برادران عزیز، تو یہ محفلوں کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہمارا تعلق اپنے آقا سے گہرے سے گہرا ہو جائے، کہ ہم ہر شعبے میں اس دربار عالی سے ہدایت لے، روشنی لے. ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں ہے، اللہ نے ہمیں ایسے سرکار دیے ہیں کہ جہاں سے نور اور شعائیں پھیلتی ہیں، ہدایت کے سرچشمے جہاں سے بہتے ہیں، جہاں سے ساری نعمتیں تقسیم ہوتی ہیں. برادران عزیز، اللہ رب العزت حضور پاک کے آمد کے الگ الگ انداز میں بیان فرما رہا ہے. حضور پاک کی آمد کا ذکر الگ الگ انداز میں ہو رہا ہے، اور ہم نے اکثر اس آیت کریمہ کو بارہا سنا ہے کہ اللہ فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اے حبیب ہم نے آپ کو سارے عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. برادران عزیز، یہ آیت کو ہم نے بارہا سنا ہے، بارہا اس آیت کریمہ کے مضمون میں ہم نے بیانات کو سماعت کیا ہے، اور اس کے الگ الگ گوشوں کو ہمارے سامنے بیان کیا گیا. اللہ نے حضور پاک کو جب اس دنیا میں جلوہ فرما کیا تو رحمت بنا کر کیا، اور یہ نہیں فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للمسلمین. نہ وہاں پر مسلمین کی قید ہے، نہ عربی ہونے کی قید ہے، نہ ہی گوروں کی قید ہے، نہ ہی کالوں کی قید ہے، بلکہ رب نے فرما دیا اے حبیب جب ہم نے آپ کو بھیجا ہے تو سارے عالمین کے لیے بھیجا. برادران عزیز، حضور پاک تشریف لائے تو سب کے لیے تشریف لائے، ہر ایک فرد واحد کے لیے تشریف لائے. آپ کا پیغام بھی آفاقی رہا، آپ کی جو نبوت ہے وہ بھی آفاقی رہی، اور سارے عالم کے لیے پیغام بیک وقت آیا ہے. برادران عزیز، اسی لیے ہم کہتے ہیں، ہم نے بارہا اس بات کو سنا ہے کہ حضور پاک جب تشریف لائے تو سب کے لیے تشریف لائے. جب آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھیں، تو ہمیں معلوم ہوگا کہ ہر نبی تشریف لائے تو کسی ایک خاص حصے کے لیے، یا کسی ایک خاص قوم کے لیے، یا کسی ایک خاص جماعت کے لیے تشریف لائے. کوئی ایک نبی ایسے نہیں تشریف لائے کہ جو سارے عالمین کے لیے. برادران عزیز، یہ حضور پاک کا خاصہ ہے. حضور پاک کی خصوصیات میں خصوصیت یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ حضور پاک سب کے لیے تشریف لائے ہیں، جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ کئی مرتبہ ایسا ہوا، کئی انبیاء علیہ السلام تشریف لائے تو بیک وقت ایک سے زائد انبیاء بھی تشریف لائے ہیں، اور الگ الگ قوموں کے لیے، الگ الگ حصوں کے لیے، الگ الگ جماعتوں کے لیے تشریف لائے، اور ان کے ذمے صرف اسی قوم کی ہدایت کا ذمہ تھا، ذمہ داری اسی قوم کی تھی. کوئی صرف قوم بنی اسرائیل کے لیے آئے اور اسی پر انہوں نے کام کیا، کوئی صرف قوم عاد کے لیے آئے اسی پر انہوں نے کام کیا، کوئی قوم ثمود کے لیے آئے اسی پر انہوں نے کام کیا. اس وقت دوسری قومیں بھی موجود تھے، دوسرے لوگ بھی موجود تھے، دوسرے افراد بھی موجود تھے، لیکن ان کے لیے اللہ نے کسی اور کو بھیجا.
لیکن حضور پاک تشریف لائے تو سب کے لیے تشریف لائے، اور یہ میسج بھی ویسے ہی آفاقی رہا، یہ پیغام بھی ویسے ہی آفاقی رہا. اسی لیے جب ہم صحیح بخاری کو پڑھتے ہیں اور حضور پاک کی خصوصیات کا ذکر سنتے ہیں تو وہاں پر حدیث پاک ہمارے سامنے آتی ہے کہ حضور پاک فرماتے ہیں کہ مجھے پانچ ایسی چیزیں دی گئی ہیں کہ جس جو صرف اور صرف خاص میرے لیے ہے، مجھ سے پہلے کسی اور کو یہ پانچ چیزیں عطا نہیں ہوئی تھی، صرف مجھے ہی دی گئی. حضور پاک پہلی چیز فرماتے ہیں کہ مجھے رعب عطا کیا گیا. حضور پاک کے خاصوں میں ایک خاصیت یہ ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ مجھے رعب عطا کیا گیا، اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ رعب ایسا کہ جس کا سلسلہ، جس کا تعلق ایک مہینے تک دراز ہو، ویسا رعب حضور پاک عطا کیا گیا. برادران عزیز ذرا دیکھیے تو صحیح رب کا کیا معاملہ ہے. ایک طرف فرماتا ہے کہ ہمارے حبیب رحمت للعالمین بھی ہے، ہمارے حبیب آئے ہیں تو مبشر و نذیر بن کر آئے ہیں، سراج منیر بن کر آئے ہیں، اور حضور پاک فرماتے ہیں وہیں پر رب نے مجھے رعب بھی عطا فرمایا، اور ایسا رعب کہ کوئی میرے سامنے آ جائے تو ایسا مرعوب ہوتا ہے کہ ایک مہینے تک اس کا اثر اس پر ہوتا ہے. حضور پاک کے خاصوں میں یہ خاص تھا. برادران عزیز، کیونکہ رب نے جہاں بھیجا تھا وہ ایک ایسا طبقہ تھا، ایسی جماعت تھی کہ جن کی جہالت کی وجہ سے لوگ انہیں ابو جہل کہا کرتے تھے، جن کے غصے اور کیفیات کی وجہ سے لوگ کسی کو ابو لہب کہتے تھے کہ غصے سے چہرہ لال ہو جاتا اور شعلے کی طرح پھڑکنے لگتا تو ابو لہب کہہ دیا، سردار ہے لیکن جہالت اتنی کہ ابو جہل کہہ دیا. ویسوں کی ہدایت کے لیے اللہ نے حضور پاک کو بھیجا. ویسی قوم میں کہا جہاں ایک دوسرے پر فقر عام ہے، ایک دوسرے کا قتل عام ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر فساد عام ہے، ایک دوسرے کے گریبان تھام لینا عام ہے، ایک دوسرے کی وہاں پر کوئی عزت و وقار نہیں، ایک دوسرے کا کوئی خیال نہیں، ایک دوسرے پر کوئی رحم کا انداز نہیں، ایسی قوم میں حضور پاک تشریف لائے ہیں اور ایسے جاہلوں کو حضور پاک کو سکھانا ہے، ایسے سخت لوگوں کو حضور پاک کو منانا ہے، ایسے لوگوں کو صحیح راستے پہ لانا ہے، تو حضور پاک کو رب نے وہ رعب عطا فرمایا کہ ایسے بڑے بڑے جاہل بھی آ جائے اور سامنے کھڑے ہو جائے، ایسے ظالم بھی آ جائے سامنے کھڑے ہو جائے، بڑے بڑے اکابر بھی آ جائے سامنے کھڑے ہو جائے، تو ان میں یہ ہمت نہ ہوگی کہ سرور کائنات کی آنکھوں سے آنکھیں ملا کر کھڑے ہو جائے. رب نے وہ رعب دیا کہ سرور کائنات کے سامنے آ جائے تو نگاہ جھک جائے، بادب کھڑے ہو جائے. ہم نے لاکھ تاریخ کے حوالوں کو پڑھا ہے، سیرت کے واقعات کو سنا ہے کہ ابو جہل جدا سخت سرکش کئی مرتبہ کوشش کیا اور خود کہنے لگا کہ میں نے کبھی دیکھا ہے تو حضور کے اطراف میں دو ایسے شیروں کو دیکھا ہے کہ اگر کوئی میں جنبش کر دیتا وہ مجھے چیر پھاڑ دیتے. میں نے کوشش کی حضور پاک کے شان میں کچھ کہنے کی تو میں نے دیکھا کہ میں آگ کے دہانے پر ہوں، اگر کچھ کہہ دیتا آگ میں گر جاتا. رب نے ایسا روب تاری کر دیا تھا کہ وہ کوشش بھی کرتے تو ہمت نہ ہوتی، خاموش نگاہ جھکا کر کھڑے ہو جاتے. ہم نے وہ واقعہ بھی سنا، بڑا مشہور واقعہ ہے، سرور کائنات سید الانبیاء کسی سفر پر آپ نکلے ہیں اور راستے میں کسی درخت کے نیچے آپ آرام فرما رہے ہیں، اپنی تلوار کو آپ نے درخت پر لٹکا دیا اور آرام فرما رہے ہیں. جب نیند بیدار ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ آپ کی تلوار کسی غیر کے ہاتھ میں ہے. وہ تلوار کو نیام سے نکال کر حضور پاک کے سامنے شمشیر بے نیام لے کر کھڑا ہو گیا. حضور پاک نے دیکھا کہ یہ تو کوئی غیر ہے، ارادے بھی نیک نہیں. اور جب حضور پاک بیدار ہوئے تو حضور پاک سے وہ کہنے لگا مَن یمنعک منی،
अब कौन आपको बचाएगा, अब मुझसे आपको कौन बचा पाएगा कि आप निहत्ते हैं, आपकी तलवार भी मेरे हाथ में है, आप तन्हा है, आपका कोई साथी भी यहां मौजूद नहीं, तलवार मेरे हाथ में है, ताकत मेरे हाथ में है, आप अभी उठे बेदार हुए, अब आपको कौन बचाएगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने उसकी निगाहों में निगाहें डाली और फरमाया अल्लाह अल्लाह, बस हुजूर पाक की निगाहों से निगाहें मिली। सरवरे कायनात ने फरमा दिया कि मेरा रब है तो मुझसे मेरी हिफाजत करने वाला है, मेरा रब है तो तुझसे बचाने वाला है, बस ये फरमाना था कि उस पर लर्जा तारी हो गया, कांपने लगा, थर्रा उठा, हाथ से तलवार गिर पड़ी। हुजूर पाक फरमाते हैं कि मैंने तलवार उठाई और मैंने पूछा मैं यमनाओं का मिनी, अब मुझसे तुझे कौन बचाएगा, मेरे रब ने मुझे बचा लिया, अब तुझे कौन बचाएगा। बिरादरान अजीज, वो कांपने लगा, कदमों में गिर पड़ा, अपनी जान की भीख मांगने लगा, वो रौब जब तारी हुआ, ये कैसा मेल सरवरे कायनात में था, क्या अदा प्यारी हुजूर पाक की थी कि रौब के मारे जब कांपने लगा, थर्राने लगा, हुजूर पाक के सामने घुटनों पर आ गया, सरवरे कायनात के सामने अपनी जान की भीख मांगने लगा, तो फिर वो रहमतुल आलमीन ने अपनी रहमत का वो जलवा दिखाया और फरमाया कि जा मैं तुझे माफ करता हूं। बिरादरान अजीज, क्या अंदाज है मोहब्बत है, एक तरफ रौब अल्लाह ने दिया कि किसी की मजाल नहीं कि निगाह उठाकर देखे, तो दूसरी तरफ रहमत का ये आलम है कि जब सामने कोई आ जाता है और सारी ताकतें सारी कुव्वतें सारी कुदरतें आपके हाथ में है, जो चाहे आप करें, रब ने आपको मुख्तार बनाया है, लेकिन हमेशा हुजूर पाक ने कहा कि अना रहमतुल आलमीन, रब ने मुझे रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा है, इनकी दफाओं पर मैंने हमेशा वफाएं की है, इनके हमेशा गुस्ताखियों पर मैंने हमेशा इन्हें माफ़ किया है, इन्होंने हमेशा तकलीफ दी और मैंने हमेशा रहमतों को नाजिल फरमाया। चाहे हमने देखा ताइफ का मैदान हो, हमने देखा मक्के की वादियां हो, हमने देखा अरब की वो जुल्म वो सितम हो, बार बार रब ने आपसे पूछा हबीब क्या चाहते हैं, हबीब फरमाइए आप क्या चाहते हैं, आप जो चाहेंगे रब वो कर देगा, ये जालिमों के साथ क्या किया जाए। हमेशा हुजूर पाक ने कहा कि आप इन्हें माफ कीजिए, मुझे तवक्कु है कि अगर ये हिदायत नहीं पाएंगे इन्हीं की नस्लों में से हादी और मेहदी पैदा होंगे, इन्हीं की नस्लों में से नेकोकार मुत्तकी परहेजगार पैदा होंगे, इन्हीं की नस्लों में से इस्लाम के अलमबरदार पैदा होंगे, मैं इनके लिए हमेशा दुआ करूंगा, जब जब ये मेरे साथ जहमत का मामला करेंगे हमेशा मैं इनके साथ रहमत का मामला करूंगा। मेरा दरा नजीर तारीख गवाह है, मक्के के 13 साल गवाह है, जब जब लोगों ने तकलीफ दी, आपके कदमों में कचरा डाल दिया, आपके कदमों में कांटे बिछा दिए, आपने उन कांटों को अपने दस्ते करम से उठाया और उनकी हिदायत की दुआ फरमाई। बिरादरान अजीज, रब का ऐसा रोब था, हुजूर पाक का ऐसा रोब था कि किसी की मजाल न थी, और साथ ही साथ हुजूर पाक की ऐसी रहमत थी कि हमेशा उनको आपने रहमतों की दुआ फरमाई। तो ये हुजूर पाक का खास था कि रब ने आपको रौब अता फरमाया था। वो रौब का वाकया हमारे सामने भी है, हजरत उमर फारूक जैसी ज़ाते गिरामी जिनका चर्चा दबदबा सारे अरब पर था, हम वो मशहूर वाकये को भी समाप्त किए होंगे, बारहा इसको सुना होगा कि जब मामला बहुत सख्त हो गया तो कुफारे कुरैश ने जमा होकर कहा कि अब पानी सर से ऊपर जा चुका है, अब हमारी बर्दाश्त की हद खत्म हो चुकी है, अब आर या पार का फैसला होना जरूरी है, अब हम इसे और बर्दाश्त नहीं कर सकते, क्योंकि हम देख रहे हैं कि हमारे लोग जौग दर जौग एक के बाद दीगर एक के बाद दीगर इनसे जुड़ते चले जा रहे हैं और इनका पैगाम आम होता चला जा रहा है, कुछ ना कुछ फैसला तो करना होगा, किसी ना किसी अंदाज से इन्हें रोकना होगा। और लोग जानते थे कि हजरत उमर फारूक जो उमर बिन खत्ताब थे बड़े जज्बाती थे, बहुत जलाल
और जज्बे बागे थे। आपके सामने लोगों ने ये सारे मामले को पेश किया कि उमर देखो क्या हाल हो रहा है, क्या किया जा रहा है, हमारे दीन को बुरा भला किया कहा जा रहा है, हम कैसे बर्दाश्त करें। हजरत उमर बिन खत्ताब गैरत वाले थे बहुत। उन्होंने ऐलान कर दिया कि यह फैसला मैं करूंगा, मैंने इसकी जिम्मेदारी ले ली है। अब यह आर्या पार का फैसला कल हो जाएगा और मैंने ठान लिया है, यह अज़्म मुसम्मम मैंने कर लिया है कि अब मैं इस मामले को रोक दूंगा। इधर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम रब की बारगाह में अर्ज करते हैं, परवरदिगार इस्लाम को इज्जत अता फरमा, इस्लाम को इज्जत अता फरमा, या अमर बिन हिशाम के जरिए या उमर बिन खत्ताब के जरिए, ये दो में से किसी एक को इस्लाम को अता फरमा, ये दोनों के जरिए से किसी एक से इज्जत अता फरमा। अब इधर हजरत उमर फारूक उमर बिन खत्ताब है, चेहरे पे गुस्से के आसार, घोड़े पर सवार, हाथ में तलवार, और निकले हैं हुजूर पाक के काशान अकदस की तरफ। इस तेवर को देखने वालों ने देखा, कहा कि उमर के तेवर आज बदले हुए, बड़े सख्त तेवर लेकर उमर निकले हैं। पूछने वाले ने पूछ लिया, उमर किधर को जा रहे हो, क्या मामला है, क्या मकसद है, क्या इरादा है। हजरत उमर जो अभी इस्लाम कबूल ना किए थे, कहने लगे कि आज फैसले की घड़ी है, आज फैसला होने वाला है, आज इस मामले को मैं ख़त्म करने वाला हूँ, नौज़ु बिल्लाह मैंने इरादा कर लिया है और मैं हुजूर पाक की तरफ जा रहा हूँ। सुनने वाले ने कहा, उमर पहले अपने घर की तो खबर ले लो, अपने घर की खबर ले लो। हजरत उमर ने कहा, मेरे घर को क्या हुआ, मेरे घर को क्या हुआ। तो कहने वाले ने कहा कि जिनके इरादे से तुम जा रहे हो, तुम्हारी बहन ने उनका कलमा पढ़ लिया, जिस दीन की मुखालफत में निकले हो वो दीन तुम्हारे घर में है। अब उमर बिन खत्ताब अपने घर को गए, अपने बहन के घर पर दस्तक दी, आवाज दी कि दरवाजा खोला जाए, उमर आए हैं। बहनों ही परेशान, हजरत सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाहु अन्हु अशराए मुबशरा में है, वो कहने लगे क्या मामला है। बहन परेशान है, एक सहाबी रसूल उनको कुरान सिखा रहे थे, जैसे तैसे उनको भेज दिया। दरवाजा खोला तो हजरत उमर जलाल के साथ अंदर दाखिल हुए, पूछने लगे, मैं सुन रहा था तुम कुछ पढ़ रहे थे, बताओ क्या पढ़ रहे थे। हम जानते हैं कि कुरान जब नाजिल होता था तो पर्चियों पर, पत्तों पर लिख दिया जाता था, उन पत्तों को सहाबा इकराम महफूज रखते और उनसे आयात को याद करते। वो कुछ ऐसी ही वहाँ पत्ते कुरान की आयात लिखे हुए मौजूद थे। हजरत उमर ने चाहा कि हाथ लगाए, आपकी बहन ने कह दिया कि नहीं, तुम नापाक हो, ये कलाम पाक है, इसको हाथ लगाने के लिए तुम्हें पाकी हासिल करनी होगी। ताज्जुब और बढ़ गया, ये दीन ऐसा कि हाथ ना लगा सकूं, बताओ पाकी कैसे हासिल हो। रब की तैयारी देखिए, अब हजरत उमर पाकी हासिल करते हैं, हासिल कर उन कलिमात को सुना, कलिमात को पढ़ा जिसके अंदर रब की तस्बीह थी, उसका जलाल था, उसकी कुदरत के आयात थे। उन कलिमात को सुना तो एक अजीब कैफियत तारी हो गई, ये क्या कलाम मैं सुन रहा हूँ। कुरान की अजमत को समझने की ज़रूरत है कि जो दिलों पर असर करने वाला कलाम वो कुरान है, वो जो दिलों को बदलने वाला कलाम वो कुरान है, हिदायत का सामान वो कुरान है। और हम हैं कि कुरान से दूर नज़र आ रहे हैं, हमें चाहिए कि कुरान से अपने ताल्लुक को जोड़ें, कुरान से अपने आप को मजबूत कर लें, कुरान से जुड़ जाएं। अब आयात को सुने, पहले तो अपने बहनों ही पर हाथ चलाने लगे। बहन ने रोक कर कहा था कि मेरे शौहर पर क्यों हाथ चलाते हो, तुम अगर इब्ने खत्ताब हो तो मैं भी बिनते खत्ताब हूँ, तुम्हारे रगों में जो खून दौड़ रहा है मेरे रगों में भी वही खून दौड़ रहा है, ये मार पीट क्यों, ये गुस्सा, ये तेवर क्यों। और ये अंदाज हजरत उमर को रोकने वाला बन गया। अब वहां से निकले, हाथ में तलवार भी है, घोड़े पर सवार भी है, लेकिन अंदाज मुख्तलिफ नजर आते हैं।
اب ادھر حضور پاک کے پاس یہ بات پہنچی کہ عمر آ رہے ہیں، ارادہ نیک نہیں، کیا ہوگا، کیسے ہوگا، کون ہے روکنے والا؟ ان سے کچھ دن پہلے حضرت امیر حمزہ اسد اللہ اسد رسول اللہ، اللہ کے شیر، رسول پاک کے شیر، حضور کے چچا حضرت امیر حمزہ اسلام قبول کیے تھے، آپ نے سنا کہ عمر آ رہے ہیں تو آپ تلوار لے کر باہر نکلنے لگے، حضور پاک نے کہا چچا آپ رک جائیے، آپ مت جائیے۔ حضرت امیر حمزہ نے کہا یا رسول اللہ، عمر آپ کے ارادے سے آ رہا ہے، میں کیسے برداشت کروں، میں کیسے خاموش رہوں، عمر کے مقابل میں حمزہ جائے گا اور جب تک حمزہ کی جان میں جان ہے کوئی ایک قدم آپ کی طرف بڑھا نہ پائے گا۔ حضور پاک نے کہا کہ رک جائیے، آپ تشریف رکھیں۔ دستک ہوئی، حضور پاک نے کہا کہ دروازہ کھول دو، دروازہ کھول دیا گیا، حضرت عمر حضور کے سامنے تشریف فرما حاضر ہے، حضور تشریف فرما ہے، نگاہوں سے نگاہیں ملی۔ حضور پاک نے پوچھا عمر کیا چاہتے ہو، کس ارادے سے آئے ہو؟ یہ سننا تھا، مورخین و محدثین لکھتے ہیں، خود حضرت عمر فاروق اس کو بیان کرتے ہیں کہ میری نگاہیں حضور پاک کی نگاہوں سے ملی، میرے آقا نے مجھ سے پوچھا عمر کیا چاہتے ہو اور مجھ پہ لرزہ طاری ہو گیا، میں کانپنے لگا، تھرانے لگا، ہاتھ سے تلوار گری اور کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ برادران عزیز، صحابہ اکرام میں ایک لہر دوڑ گئی، ایک نعرہ بلند ہوا کہ عمر اسلام قبول کر، سبحان اللہ، تکبیر کی بلندی۔ صحابہ اکرام نے استقبال کیا، حضور پاک نے استقبال کیا، وہ خوی حیکل عمر حضور پاک کے سامنے آئے تو کانپنے لگے، وہ رعب رب نے دیا تھا۔ حضرت شیخ الاسلام اس منظر کو پیش کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ پوچھئے حضرت فاروق سے اس کی لذت، پوچھئے حضرت فاروق سے اس کی لذت، کیا بدل جاتی ہے دنیا نگہ یار کے بعد، کیا بدل جاتی ہے دنیا نگہ یار کے بعد کہ حضور پاک کی نگاہ پڑی تو فاروق اعظم کی دنیا بدل گئی۔ برادران عزیز، ہم جانتے ہیں کہ جب حضرت عمر فاروق اسلام قبول کیے تو عرض کیا یا رسول اللہ ہم حق پر ہیں، حضور پاک نے کہا یقیناً ہم، اللہ نے ہمیں حق کے لیے چن لیا ہے۔ حضرت عمر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، پھر ہم اب چھپ کر عبادت نہیں کریں، اب رب کا ذکر ہوگا تو چھپ کر نہیں باہر نکل کر ہوگا۔ جیسے حضرت عمر فاروق نے یہ ماروتہ پیش کیا، حضرت امیر حمزہ نے کہا میں عمر کی تائید کرتا ہوں، عمر کے اس ماروزے کی میں بھی تائید کرتا ہوں یا رسول اللہ، اب چھپ کر ذکر نہیں ہوگا۔ حضور پاک نے کہا پھر کیا کیا جائے؟ تو حضرت عمر نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم اب بیت اللہ کے سامنے ذکر کریں گے۔ اب ایک قافلہ نکلتا ہے، ایک طرف حضرت عمر فاروق، ایک طرف حضرت امیر حمزہ، اور صحابہ اکرام دو صف بنائے دونوں کے پیچھے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دو صفوں کے درمیان تشریف فرما۔ اب یہ چھوٹا سا قافلہ ارخم بن ارخم کے مکان سے نکل کر بیت اللہ کی طرف چلنے لگا، ادھر وہ مکے کے سردار منتظر تھے کہ عمر کچھ خبر لے کر آئیں گے، کچھ فیصلہ ہو کر آئے گا۔ انہیں کیا معلوم تھا کہ یہاں ساری دنیا ہی بدل چکی ہے، یہاں جو سوچا تھا سب کچھ رب نے پلٹ دیا ہے۔ اب اس کے بعد یہ قافلہ مکے کے صحن میں داخل ہوتا ہے، صحن کعبہ میں داخل ہوتا ہے، حرم میں داخل ہوتا ہے، سارے جو سرداران قریش بیٹھ کر انتظار کر رہے تھے انہوں نے اس منظر کو دیکھا، ایک طرف عمر کو دیکھا، ایک طرف حضرت امیر حمزہ کو دیکھا، پیچھے صحابہ اکرام کے قافلے کو دیکھا، بیچ میں درمیان میں حضور پاک کے جلوہ فرمائی کو دیکھا۔ وہاں پر حضرت عمر فاروق نے اعلان بلند کیا کہ اگر کسی کو اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہے تو آ جاؤ، کسی کو اپنی بیوی کو بیوہ کرنا ہے تو آ جاؤ، سن لو، عمر نے اسلام قبول کر لیا۔ اعلان ہوا،
بیت اللہ کے سامنے. اب کسی کی مجال ہے کہ حضرت عمر کے سامنے، حضرت امیر حمزہ کے سامنے جائے؟ اب کسی کے مجال نہیں، سارے خاموش دیکھ رہے ہیں. حضرت عمر کھڑے ہیں، حضرت امیر حمزہ کھڑے ہیں، اور رب کے گھر کے سامنے حضور پاک رب کا ذکر کرتے ہیں، توحید بیان کرتے ہیں، اللہ کی کبریائی بیان کرتے ہیں، اللہ کا جلال بیان کرتے ہیں، اس کی قدرت اور اس کا بلندی کو بیان کرتے ہیں، اس کی عظمت کا ذکر ہوتا ہے. تبھی جبرائیل حاضر ہوتے ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ رب خوش ہے. اور رب فرماتا ہے کہ عمر کا لقب آپ سے فاروق ہے، کہ یہ حق و باطل میں فرق کرنے والا ہے. برادران عزیز، تو وہ عمر بھی جب حضور پاک کے سامنے آئے تو حضور پاک کے روب سے تھرا اٹھے. اللہ نے وہ روب عطا فرمایا تھا کہ حضور پاک کے سامنے بڑے بڑے آپ صحابہ اکرام سے پوچھیں گے تو وہ عرض کرتے تھے کہ ہم حضور پاک کی نگاہوں سے نگاہیں نہیں ملا سکتے تھے، سرور کائنات کے چہرے کو دیکھ نہیں سکتے تھے، ہماری آنکھیں خیرہ ہو جاتی تھی. رب نے وہ نور، وہ چمک آپ کے چہرے میں عطا فرمائی تھی کہ حضور پاک کے چہرے کو نہیں دیکھ پاتے، آنکھوں سے نگاہیں نہ ملا پاتے، اور گفتگو کرنے والے صرف دو یا چار تھے، جن میں حضرت عمر بھی تھے، حضرت صدیق اکبر بھی تھے، مولانا علی مشکل کشا بھی تھے، حضرت عثمان بھی تھے. صحابہ اکرام یہ بات فرماتے ہیں کہ ہمیں کچھ حضور سے کہنا ہوتا، معروضہ پیش کرنا ہوتا تو پہلے یہ بڑوں سے کہتے کہ ہمارے معروضے کو پیش کیجیے، اجازت لے کر معروضہ پیش کرنا ہوتا. تو خاصیتوں میں ایک خاصیت حضور پاک کی روب تھا، کہ جس کا اثر حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک مہینے تک ہوتا، کہ اگر حضور پاک کا روب کسی پر طاری ہو جاتا تو ایک مہینے تک اس پر روب طاری رہتا سرور کائنات. دوسری خاصیت، حضور پاک فرماتے ہیں کہ رب نے اس زمین کو میرے لیے مسجد بنا دیا، ساری کرۂ ارض کو رب نے مسجد بنا دیا. پہلے معاملہ یہ ہوتا تھا کہ اگر کسی کو عبادت کرنا ہوتا، کسی سابقہ نبی کے امتی کو عبادت کرنا ہوتا تو ان کے لیے ایک مخصوص جگہ تھی، وہیں پر جا کر عبادت کر سکتے تھے، کہیں اور عبادت نہیں ہو پاتی، جگہ مخصوص اور وہیں جانا، وہیں عبادت کرنا، اس کے سوا کہیں اور عبادت ان کے لیے جائز نہیں تھی. لیکن یہ حضور پاک کا صدقہ ہے، یہ حضور پاک کے وسیلے کا اثر ہے کہ رب نے حضور پاک کے امتیوں کے لیے آسانی عطا فرمائی اور یہ موقع عنایت فرما دیا کہ اب تم نماز پڑھنا چاہتے ہو، عبادت کا وقت آ گیا ہے، مسجد سے دور کہیں جنگل میں ہو، کہیں صحرا میں ہو، کہیں ایسے مقام پر ہو کہ جہاں تمہاری خصوصی مسجد و عبادت گاہ نہیں ہے، تو کیا کریں؟ جہاں رب کا ذکر کا وقت آیا وہیں ذکر کر سکتے ہیں. رب نے ہر جگہ کو آپ کے لیے مہیا کر دیا، ہر جگہ آپ عبادت کے لیے آپ کو اجازت دے دی. شرط اتنی رہی کہ جگہ صاف ہو، مکان پاک ہو جہاں آپ رب کی عبادت کر رہے ہو. برادران عزیز، یہ کتنا بڑا فضل ہے، یہ کتنا بڑا کرم ہے کہ آج ہمیں موقع مل گیا، رب نے یہ اجازت دے دی. اگر تم گھر میں ہو، بیمار ہو، مسجد نہیں جا سکتے، وہیں عبادت کرو. نوکری میں ہو، اپنے آپ کو وہاں پر جکڑا ہوا پا رہے ہو، مسجد نہیں جا سکتے، وہیں عبادت کر لو، رب تمہاری وہیں کی عبادت کو بھی قبول کرے گا، تمہاری فرضیت وہاں بھی ادا ہو جائے گی. اگر تم گھر میں ہو وہاں بھی پڑھ سکتے ہو، نوکری پر ہو وہاں بھی پڑھ سکتے ہو، سفر میں ہو وہاں بھی پڑھ سکتے ہو، جنگل و بیابان میں ہو وہاں بھی پڑھ سکتے ہو. برادران عزیز، لیکن بات یہ عرض کروں کہ آج یہ افسوس ہوتا ہے، یہ فضیلت ملنے کے بعد بھی، یہ سہولت ملنے کے بعد بھی، آج ہمارے بھائی ہیں، آج ہمارے بچے ہیں، آج ہماری اپنی زندگیوں میں ہم دیکھتے ہیں کبھی نہ کبھی ہم سے نماز چھوٹ رہی ہے، کبھی نہ کبھی ہم سے ذکر چھوٹ رہا ہے، کبھی نہ کبھی رب کی عبادت چھوٹ رہی ہے. اور جب پوچھا جائے کہ بھائی کیوں عبادت چھوٹ گئی، کہنے والا کہتا ہے کہ میں کام میں مصروف تھا، میں وہاں جگہ وہاں فلاں جگہ پر تھا، وہاں فلاں جگہ پر تھا. ارے رب نے تمہیں اتنی سہولت دے دی ہے،
جہاں ہو وہیں نماز پڑھو، رب قبول کرنے والا ہے۔ یہ حضور پاک کا صدقہ ہے کہ جس جگہ تم سجدہ کرو رب تمہارے سجدے کو قبول کرنے والا ہے۔ جس جگہ سجدہ کر دو گے وہ سجدگاہ مسجد کہلائے گی۔ ہاں یقیناً یہ بات اور ہے کہ جب مسجد میں آئیں گے باجماعت نماز پڑھیں گے تو 26 گنا ثواب ملے گا، جامع مسجد کو جائیں گے تو 500 گنا ثواب ملے گا، بیت المقدس کے پاس جائیں گے تو 50,000 ملیں گے، مکہ مکرمہ مدینہ منورہ حاضر ہوں گے تو وہاں 1,00,000 اور وہاں 50,000 ملیں گے۔ یہ فضیلتیں یقیناً موجود ہیں لیکن فرضیت کہیں پر بھی ادا ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد بھی ہم کوتا ہے، اس کے بعد بھی ہم سے نمازیں چھوٹ رہی ہیں، ارے رب ہم کو اجازت دے رہا ہے، حضور پاک کا صدقہ ہے کہ جہاں چاہو پڑھ لو میں قبول کر لوں گا، میں تمہاری عبادت وہیں پر قبول کروں گا کیونکہ تم میرے حبیب کی امتی ہو۔ برادران عزیز، اس کے بعد بھی ہماری عبادتیں چھوٹ رہی ہیں تو یہ ہمارے لیے ایک لمحے فکر ہے، یہاں سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس کو ترجیح دے رہے ہیں، کس کے لیے محنت کر رہے ہیں، کس چیز کی اہمیت ہماری زندگی میں ہے۔ ارے سب سے زیادہ اگر کسی چیز کی اہمیت ہونی چاہیے تو وہ رب کی عبادت کی اہمیت ہونی چاہیے، کیونکہ یہ ہمارا مقصد حیات ہے، ہماری پیدائش کا مقصد بھی یہ ہے کہ رب نے ہمیں پیدا کیا اپنی عبادت کے لیے اور ہم اس کو چھوڑ کر سب کچھ کرنے کو تیار ہیں۔ ہر چیز کے لیے وقت موجود ہے، ہر ایک کام کے لیے ہم اہتمام کر رہے ہیں، اس کی اہمیت کو سمجھ رہے ہیں، لیکن جو مقصد حیات ہے جس کے لیے رب نے تمہیں چنا، ارے کائنات میں کیا مخلوقات نہ تھی، رب چاہتا تو ہر ایک کو وہ موقع عنایت فرما سکتا تھا اور وہ خوشی خوشی اس موقع کو قبول کر لیتے، لیکن یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ وہ رب جو سمد ہے، جو غنی ہے، جو بے نیاز ہے، جس کو کسی کی ضرورت نہیں، اس نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے چن لیا اور کہہ دیا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ ہم نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے چن لیا ہے۔ یہ رب کا کرم ہے کہ ہمیں اپنی عبادت کا موقع دیا، یہ رب کا کرم ہے کہ فرشتوں کے سامنے فرما دیا، اے لوگ اے فرشتوں سنو، میں نے بنو آدم کو اپنا خلیفہ چن لیا ہے، اپنی عبادت کے لیے چن لیا ہے، انہیں اشرف المخلوقات بنا دیا ہے۔ اس کے بعد بھی ہم اگر اپنے شرف کو چھوڑ رہے ہیں، اس کے بعد بھی ہم اپنے اس پریولیج کو چھوڑ رہے ہیں اور ادھر ادھر کو بھٹک رہے ہیں، تو یقیناً فرشتے گفتگو کرتے ہوں گے، آپس میں یہ بات کرتے ہوں گے، ارے ہم نے تو کہا تھا یہ فساد مچانے والے ہیں لیکن رب نے انہیں چن لیا۔ میرا دران عزیز، یہ ذمہ داری ہماری ہے، یہ ذمہ داری ہماری ہے کہ ہم اپنے آپ کو پروف کریں، اپنے آپ کی اپنا ورتھ جو ہوتا ہے، اپنی اہمیت، اپنی قدر، اس کو آپ جسٹیفائی کیجئے۔ ہاں یقیناً اللہ نے چنا ہے تو ہم اسے کرنے والے ہیں، ہم اسے پورا کرنے والے ہیں۔ اور پھر سہولتیں دیکھیے، عبادت کرنا چاہتے ہو جہاں کھڑے ہو جاؤ وہاں عبادت کر سکتے ہو، جس جگہ جاؤ وہاں پڑھ سکتے ہو۔ رب نے حضور پاک کے صدقے یہ سہولت بھی عطا فرما دی، تو حضور پاک فرماتے ہیں کہ مسجد کو رب نے ساری زمین کو میرے لیے ہموار کر دیا کہ میرے امتی جہاں چاہے عبادت کر سکتے۔ تیسری چیز، حضور پاک فرماتے ہیں کہ اللہ نے ہمارے لیے مغانم کو حلال کر دیا۔ مغانم کا مطلب ہوتا ہے مال غنیمت۔ جب کوئی جنگ ہوتی ہے، جنگ کے بعد جو مال بچتا ہے، جیت و ہار کے بعد جو مال بچتا ہے، سابقہ امتوں میں وہ مال لینا جائز نہیں تھا، وہ مال جیتنے والا نہیں لے سکتا تھا، لیکن یہ حضور پاک کی امت کا خاصہ رہا کہ مال غنیمت یہ لے سکتے ہیں، مال غنیمت ان کے لیے حلال ہے، جائز ہے، ان کا حق ہے۔ برادران عزیز، چوتھی چیز، حضور پاک فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے
सारे आलम के लिए काफतन भेजा है, मेरा पैगाम आम है। जैसे मैंने अपने इब्तदाई कलिमात में आपसे अर्ज किया था कि रहमतुलिल आलमीन का एक माना यह भी है कि हुजूर पाक तशरीफ लाए हैं तो सारे आलमीन के लिए तशरीफ लाए हैं। आपकी नबुव्वत, आपका पैगाम, आप लाने वाले जो कुरान हैं, वो कुरान का पैगाम, वो अहकाम जो कुरान में नाजिल है सब के लिए, वो सिर्फ अरब, सिर्फ हिजाज या सिर्फ एक खित्ते अर्ज के लिए नहीं है, हर फर्द वाहिद के लिए वो हिदायत का सामान है। हुजूर पाक की नबुव्वत को मानना हर एक पर जरूरी है। हुजूर पाक की उम्मत सारी कायनात है। इसी चीज को हुजूर पाक इस हदीस पाक में फरमाते हैं कि मैं भेजा गया हूं तो सारे आलमीन के लिए आम भेजा गया हूं, दिगर अंबिया तशरीफ लाए तो किसी किसी एक खास हिस्से के लिए तशरीफ। ये हुजूर पाक की नबुव्वत की खुसूसियात में खुसूसियत है कि हुजूर पाक का पैगाम सबके लिए है। और जितने साबिका पैगाम थे, जितने साबिका दीन थे, उन सब के ऊपर गालिब आने वाला दीन हुजूर पाक का पैगाम, हुजूर पाक लाया सो दीन है। अब उसके बाद कोई ये दावा नहीं कर सकता कि मैं फुला दीन पर चल रहा हूँ, मैं वो काम कर रहा हूँ, मैं ये वो उस किताब को मानता हूँ। नहीं, सारे किताबों पर कोई किताब है तो कुरान है, सारे नबुव्वतों पर कोई नबुव्वत है तो हुजूर पाक की नबुव्वत है, सारे अहकाम पर कोई हुक्म है तो हुजूर पाक का हुक्म है। और इसकी दलालत और इसकी गवाही हर नबी ने दी है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक हर नबी ने अपनी उम्मत को ये तालीम दी है, ये तलखीन की है कि ए मेरी उम्मत सुनो, नबी आखिरुज़्ज़मां तशरीफ लाने वाले हैं, हबीब किबरिया तशरीफ लाने वाले हैं, अल्लाह के महबूब तशरीफ लाने वाले हैं, और अगर वो हमारे ज़माने में तशरीफ ला लिए तो फिर हमारा फ़र्ज ये बनता है कि हम उन पर ईमान लाए और उनके पीछे उनकी सफ़ में खड़े हो जाए। हर नबी ने यही तालीम की। कुरान कहता है कि हमने अंबिया से मीसाख लिया है, हमने अंबिया से वादा लिया है कि ए मेरे अंबिया, अगर हमारे हबीब तुम्हारे पास आ जाएं तो तुम क्या करना, तुमिनो, उन पर ईमान लाना, उनकी मदद में खड़े हो जाना। ये हुजूर पाक की नबुव्वत का चर्चा है और इस वादे को सारे अंबिया ने निभाया भी है। ये वादा पूरा हुआ, अंबिया अलैहिस्सलाम ने अपने इस वादे को कामिल किया और वो कामिल होने वाली रात शबे मेराज है कि जहां हुजूर पाक बैतुल मक़दिस को तशरीफ ले गए, मस्जिद अक्सा में हुजूर पाक तशरीफ फरमा हुए। हम जानते हैं सही बुखारी की वो हदीस भी हमारे सामने है और सिहा सित्ता के अक्सर कुतुब में ये हदीस मौजूद है कि जिब्राइल जब हुजूर पाक को मस्जिद अक्सा ले गए, हुजूर पाक ने देखा कि सारे अंबिया सब पर सब खड़े हैं। हुजूर पाक चाहे कि आप भी सफ में शामिल हो जाएं। जिब्राइल अमीन ने कहा, या रसूलल्लाह, आज आपको इमामत फरमाना है, ये अंबिया आपके इंतजार में खड़े हैं, ये आपके मुंतजिर खड़े हैं और ये उस मीसाक को पूरा करना चाहते हैं, वो वादा जो इन्होंने रब से किया था कि आपके हबीब तशरीफ लाएं तो हम उनके मुख्तदी, वो हमारे इमाम हैं, हम उनके पीछे, वो हमारे आगे होंगे और हम उनकी मदद में पीछे खड़े रहेंगे, आज उस वादे को ये पूरा करना चाहते हैं। हुजूर पाक ने इमामत फरमाई और सारे अंबिया आपके पीछे खड़े होकर, आपके मुख्तदी होकर अपने वादे को पूरा कर। बिरादरान अजीज, हुजूर पाक फरमाते हैं कि रब ने मुझे सबके लिए नबी बनाकर भेजा, सबके लिए मेरा पैगाम आम है। और इसीलिए हुजूर पाक ने बारहा फरमाया कि अरबी हो, अजमी हो, गोरा हो या काला हो, किसी भी अंदाज का बंदा हो वो मेरा है, मेरा पैगाम उसके लिए आम है और किसी को किसी पर फौकियत नहीं है। अरबी को अजमी पर फौकियत नहीं, गोरे को काले पर फौकियत नहीं, मजबूत को कमजोर पर फौकियत नहीं,
اگر رب کے پاس کوئی عزت والا ہے، کوئی عظمت والا ہے، تو رب فرماتا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ تمہارے پاس جو سب سے زیادہ متقی ہوتا ہے رب کے پاس وہ سب سے زیادہ عزت والا ہوتا ہے۔ تو آج اگر کسی کو یہ خیال ہے کہ میری طاقت، میری قوت، میرا حسن، میرا مقام، میرا مرتبہ، میری عظمتوں کا چرچا ہے، تو جان لو کہ رب کے پاس اگر کوئی چیز اہمیت والی ہے تو وہ دل کا تقویٰ ہے، دل کا اخلاص ہے، وہ حسن نیت ہے، وہ اچھے اعمال ہے، وہ اچھائی، وہ سچائی جو حضور پاک نے سکھائی ہے۔ اگر اس راستے پر کوئی گامزن ہو کر متقی پرہیزگار ہے تو وہ رب کے پاس عظمت والا ہے۔ رب یہ مالوں کو نہیں دیکھتا، رب یہ عظمتوں کو نہیں دیکھتا، یہ مقام کو، یہ مرتبے کو، دولت کو نہیں دیکھتا۔ اس لیے ہم نے حدیث پاک بارہا سنی ہے، حضور پاک فرماتے ہیں رب دیکھتا ہے تو بندے کے دل کو دیکھتا ہے۔ رب کے پاس بندے کے چہرے اور مال کی جب تک کوئی اہمیت نہیں، جب تک کہ اس کا دل صاف نہ ہو، اس کی نیت صاف نہ ہو، اس کا دل متقی نہ ہو۔ اسی لیے رب نے کیا فرمایا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے زیادہ اللہ کے پاس عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے۔ میرا دراز عزیز، اس کے بعد حضور پاک فرماتے ہیں کہ پانچویں چیز جو رب نے مجھے عطا فرمائی ہے وہ ہے شفاعت۔ حق شفاعت رب نے مجھے دیا، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ یہ پانچ چیزیں حضور پاک فرماتے ہیں کہ رب نے مجھے عطا فرمائی تھی۔ شفاعت یہ وہ اختیار ہے، حضور پاک جس کے لیے فرماتے ہیں انا اول شافعی مشفعین ولا فخر، سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں کوئی سفارش کرنے والا ہوگا، کوئی شفاعت کرنے والا ہوگا تو حضور فرماتے ہیں وہ میں ہوں، اور سب سے پہلے کسی کی شفاعت رب قبول فرمائے گا تو میری شفاعت کو قبول فرمائے گا۔ برادران عزیز، یہ حق شفاعت اتنا بڑا کرم ہے رب کا، حضور پاک کا اتنا بڑا صدقہ ہے کہ اس کا اندازہ ہم نہیں لگا سکتے، اس کی اہمیت کا اندازہ ہمیں آج نہیں ہو سکتا۔ برادران عزیز، یہ حق، یہ روز قیامت کا حق ہے، یہ خصوصیت روز قیامت کی خصوصیت ہے، وہ دن جہاں پر کسی کی نہ چلے گی، وہ دن جو نفسی نفسی کا دن ہوگا، وہ دن جہاں پر ہر ایک پریشان ہوگا، وہ دن جس کے لیے رب فرماتا ہے کہ کوئی رشتہ، کوئی تعلق اس دن باقی نہ رہے گا، ہر ایک بندہ پریشان ہوگا، حیران ہوگا، باپ بچوں سے دور، بچے والدین سے دور، میاں بیوی ایک دوسرے سے دور، بھائی بھائی ایک دوسرے سے دور، کوئی کسی کو جاننے والا نہیں، کوئی کسی کو پہچاننے والا نہیں، ہر ایک پریشان ہے کہ میرے ساتھ معاملہ کیا ہوگا، میرا حساب و کتاب میں کیا ہوگا، رب کے جلال سے کیسے محفوظ رہیں گے، کیسے ہم بچیں گے، کون ہے ہم کو بچانے والا، کون ہے ہم کو رب کے جلال پر ہمیں اطمینان دینے والا، رب کے جلال کے سامنے ہماری سفارش فرمانے والا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہمارے سامنے ہے، حضور پاک فرماتے ہیں کہ حشر کا دن، میدان میں محشر، سارے کے سارے بندے، ساری امتیں جمع ہو کر حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گی۔ حضرت آدم علیہ السلام سے عرض کریں گی، اے آدم، آپ تو ابو البشر ہیں، ساری کائنات آپ ہی سے چلی ہے، ساری مخلوق، ساری انسانیت پیدا ہوئی تو آپ کے ذریعے پیدا ہوئی ہے، آپ صفی اللہ بھی ہیں، آپ ہمارے لیے رب کے سامنے سفارش کر دیجیے، ہماری سفارش رب کے سامنے فرما دیجیے۔ حضرت آدم فرمائیں گے نفسی نفسی اذهبوا الى ربی، آج یہ اختیار رب نے مجھے نہیں دیا، میں خود اپنے لیے خیال کر رہا ہوں، تم کسی اور کے پاس جاؤ، وہاں سے نوح علیہ السلام کے پاس، وہاں سے موسیٰ علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام کے پاس، وہاں سے موسیٰ علیہ السلام کے پاس ہوتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے، سب یہی کہیں گے نفسی نفسی اذهبوا الى ربی، آج میں اپنے لیے خیال کر رہا ہوں،
तुम किसी और के पास चले जाओ, वहां से सारी उम्मत, हुजूर पाक फरमाते हैं जितनी उम्मतें हैं, सिर्फ उम्मत मुहम्मद नहीं, सारी उम्मतें हुजूर पाक की बारगाह में हाजिर होंगी, आकर अर्ज करेंगी, या रसूल अल्लाह आप तो हबीबुल्लाह हैं, आप मुस्तफा, आप मुश्तबा हैं, आप रब के सामने हमारी सिफारिश फरमाइए, आज हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं है, आज हमको कोई हिम्मत देने वाला, हमारा हिमायत ठहरा खड़ा होने वाला कोई नहीं है, और आज हम लरज रहे हैं, आज हम तड़प रहे हैं रब के जलाल के सामने, अपने आप को बड़ा कमजोर महसूस कर रहे हैं, क्या आप हमारी सिफारिश फरमा दें, शायद रब का जलाल हमारे लिए कम हो जाए। हुजूर पाक वहां पर फरमाएंगे अल यौमा, हां यकीनन आज मेरे रब ने मुझे यह मुकाम दिया है, यह इज्जत दी है, अना अव्वलु शाफईन व मुशफईन वला खफखरा, कि मेरे रब के सामने सबसे पहले सिफारिश करने वाला मैं ही रहूंगा और मेरा रब मेरी सिफारिश को कबूल फरमाएगा। हुजूर पाक हदीस पाक में आता है कि रब के सामने सजदा रेज होंगे और ऐसी सना बयान करेंगे रब की, ऐसी हम्द बयान करेंगे रब की कि उससे पहले किसी ने ऐसी हम्द बयान ना की थी। सब जब हुजूर की बारगाह में आकर इस्तगासा पेश करेंगे, हुजूर से यह मदद तलब करेंगे, तो हुजूर पाक अपने रब के बारगाह में हाजिर होकर अर्ज करेंगे, ऐसा हम्द ऐसी सना के जरिए से रब की याद करेंगे कि अल्लाह खुश होकर फरमाएगा, ऐ मेरे हबीब अपने चेहरे को उठाइए, पूछिए क्या पूछते हैं, मांगिए क्या मांगते हैं, आपका रब आपकी रजा चाहता है, वला सौफ युतीका रब्बुका फतरजा, ऐ हबीब आपका रब आपको इतना देगा कि आप राजी हो जाएंगे, पूछिए क्या पूछते हैं, मांगिए क्या मांगते हैं। वहां पर हुजूर पाक हाथ उठाकर कहेंगे रब्बी हबली उम्मती, ऐ मेरे परवरदिगार ये उम्मत मेरे पास आई है सिफारिश की गर्ज लेकर, मैं तेरी बारगाह में इनकी सिफारिश करता हूँ, तो इनको माफ फरमा दे, तू गफ्फार है, तू रहमान है, तू सत्तार है, तू चाहा तो क्या नहीं हो सकता, तू इन गुनाहगारों को माफ कर दे। हुजूर पाक फरमाते हैं शफाती लि अहली कबाइरी मिन उम्मती, कि मेरी शफात मेरे उम्मत के गुनाहगारों के लिए है, मेरे उम्मत के गुनाहगार कि जिसके दिल में ईमान होगा, जिसके दिल में अगर राय बराबर भी ईमान होगा तो मेरी शफाअत उसे खींच लाएगी और रब उस पर रहम फरमाएगा, मेरी सिफारिश उसके लिए भी होगी और रब उसे माफ कर देगा। बिरादरान अजीज, अहले कबाइर के लिए, गुनाहगारों के लिए कोई आसरा है तो हुजूर पाक की शफाअत है। एक और हदीस पाक में आता है कि जब हिसाब किताब होकर लोग जहन्नम में डाले जाएंगे तो कुछ ऐसे भी होंगे कि जो अपनी गुनाह की वजह से जहन्नम में दाखिल कर दिए जाएंगे, अगरचे के मुसलमान होंगे लेकिन अपने गुनाहों की वजह से जहन्नम के अजाब के मुस्तहिक होंगे, तो वहाँ पर रब कहेगा ऐ जहन्नम इनके चेहरों को नहीं जलाना, मेरे हबीब की शफाअत अभी बाकी है, मेरे हबीब की शफाअत अभी बाकी है, इनके चेहरों को नहीं जलाना, मेरे हबीब आकर तुम्हें जहन्नम से भी आज़ाद कराएंगे, और उनका नाम होगा तो लखा, कि जिनको हुजूर पाक ने जहन्नम से आज़ाद किया उन्हें आबे कौसर से नहलाकर जन्नत में दाखिल किया जाएगा। वक्त कम है, शफाअत का जो मज़मून है बड़ा है। बिरादरान अजीज, हुजूर पाक फरमाते हैं रब ने मुझे शफाअत अता फरमाई है और मैं गुनाहगारों की भी शफाअत करूंगा, नेकोकारों की भी शफाअत करूंगा, कि जिसके दिल में ईमान होगा हर उस ईमान वाले की मैं शफाअत करूंगा। तो ये हुजूर पाक का फजल करम है, ये हुजूर पाक की निस्बत का करम है कि अल्लाह हमें हुजूर पाक का उम्मती बनाया है, और यकीनन क़यामत में हुजूर पाक की शफाअत के जरिए हमें अहले जन्नत में भी दाखिल फरमाएगा। तो हमारा फ़र्ज़ है कि हम अपने ताल्लुक़ को हुजूर पाक से मजबूत करें, अपनी ज़िंदगी में सुबह शाम रोज़मर्रा हुजूर पाक की सुन्नतों को शामिल करें। ऐसे नहीं हो सकता कि हम दावा करें मोहब्बत का और हमारा अमल उसकी गवाही ना दे, हमारा किरदार उसकी गवाही ना दे, हमारी ज़िंदगी उसकी गवाही ना दे, ये तो नहीं हो सकता।
اب ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنا تعلق حضور پاک سے مضبوط کریں اور اپنی زندگی میں رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ ان سنتوں کو، ان احکام کو جو حضور پاک نے ہمارے لیے دیے ہیں اس کو شامل کریں، یہ ہمارے لیے ضروری ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ برادران عزیز، یقیناً اذان اور اس کا وقت ہو گیا ہے، میں انہی چند کلمات کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، مالک جب تک زندہ رکھ سلام پر رکھ، موت ایمان پر دے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب فرما۔ مالک میں نیک اور صالح متقیوں پر اذکار بنا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل کر دے۔ مالک ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفاء کامل عطا فرما، ہم میں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو عطا فرما، جو کچھ کہے ہیں جو کچھ سنے ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا غلام امتی بنا، مالک اہل بیت اطہار کا سچا غلام بنا، صحابہ اکرام کا چاہنے والا بنا، اولیاء اللہ کا چاہنے والا بنا، ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والحمد للہ رب العالمین۔ سر کا لیک آپ کا محتاج کرم ہے، نسبت کی قسم ہے، نسبت کی قسم ہے۔